अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी के शो में पीपल पार्टी के रहनुमा नैयर बुखारी से जब काशिफ अब्बासी ने पूछा कि ये जो पीटीआई के साथ आप कर रहे हैं, आपकी हुकूमत कर रही है, क्या ये ठीक कर रही है, तो नैयर बुखारी ने आगे से इस चीज को एक्सेप्ट भी किया है। आइए आपको भी सुनाते हैं, फिर उसके बाद आपसे बात करते हैं। काशिफ मीडिया पर्सन का ये काम नहीं कि ही शुड स्टार्ट बिल्डिंग इमेज ऑफ सर्टेन पर्सनैलिटीज। बड़ी सिंपल सी बात है। सर, क्या सर्टेन पर्सनैलिटीज का इमेज दूसरी तरफ नहीं बिल्ड किया जाता? मैं तो कहता हूँ, मैं तो किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ। तो क्या काले इमरान खान आ जाए तो उसको ये राइट दे दें कि जो जर्नलिस्ट उनके खिलाफ है उनको गिरफ्तार करके जेलों में डाल दें? नहीं, मैं बात खिलाफ की नहीं है। बात यह है कि जी जो प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट्स है उसको सामने रखें। बाकी आपका अपना पर्सनल ओपिनियन है, आप किसी को फेवर करें, किसी को डिसफेवर करें, दैट्स अनदर थिंग। पहली बात तो ये। ठीक। दूसरी बात ये पॉलिटिकल वर्कर्स पर आ जाए सर। सेकंड ईयर लीडरशिप, आपके सारे लोग गिरफ्तार हुए, आपने कहा ये फैशिज्म है, हमारी मुखालफिन को इमरान खान साहब दबा रहे हैं। आज उनकी सारी सेकंड ईयर लीडरशिप अंदर बैठी है। सिर्फ आज नहीं, चले 9 मई के वाकयात से पहले भी उनके लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा था। आपके ख्याल में फैशिज्म है या नहीं है? मैं समझता हूँ कि जहां पे आइन और कानून की वायलेशन होगी तो स्टेट मशीनरी हरकत करेगी। हमने अपने आप को कहा ये फैसिस्ट है, तो हमने एस्टैब्लिश किया थ्रू कोर्ट ऑफ लॉ, एस्टैब्लिश किया कि वी वर इनोसेंट, हम बेगुनाह थे, हम पे जबर किया गया और बजरिया जबर ये इख्तियारात जो है रियासत की मशीनरी को इस्तेमाल किया गया। आज किसी के खिलाफ जबर हो रहा है तो कोर्ट ओपन। जबर और क्या होता है सर? कोर्ट जमानत देती है, जज रो रहे हैं अदालतों में, आप दीदा हो रहे हैं कि हम जमानत देते हैं, आपकी पुलिस उनको उठा के ले जाती है। और क्या होता है जबर सर? काशिफ नहीं, मेरी आप बात सुन लें ना, मेरी आप बात सुन लें। कोर्ट अगर एक बंदे के खिलाफ 5 केसेस रजिस्टर्ड है और वो डिफरेंट इंसिडेंट्स में इन्वॉल्व है, अगर उस पे खिलाफ एक्विजिशन इन डिफरेंट पुलिस स्टेशंस है, बड़ा झूठी हो, एक्विजिशन तो है ना, तो बात यह है कि तो आपके खिलाफ भी तो एक्यूजेशंस थे ना सर बुखारी साहब, आपके खिलाफ भी तो कोई ना कोई तो इल्जाम लगता था ना। आप कहते थे ये कोर्ट में फेस किए ना, ठीक हुआ आपके साथ। कोर्ट में पहला फैसला बुखारी साहब ये कर लेते हैं, हमने बाबा नहीं की, पहला गिरफ्तारियों से नहीं भागे सर। ठीक कह रहे हैं, पहला फैसला ये कर लेते हैं, पहला फैसला ये कर लेते हैं कि अगर केस बन जाए, ठीक या गलत, किसी को उठा के 6 महीने साल के लिए अंदर डाल दें तो ठीक है। पहले तो ये एडमिट कर लें कि हाँ ये जिसको भी उठा के अंदर डाल दिया जाए वो बिल्कुल दुरुस्त है। पहले तो ये फिर कंसीड करते हैं कि केस गलत है या ठीक है, अंदर जाए, डाल दें अंदर। बात यह है, रियासत में मुकदमात अगर बेबुनियाद अगर बनाए जाते हैं तो वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के जुमरे में आती है। बड़ी सीधी सी बात है। अगर जेन्युइनली किसी ने कोई क्राइम कमिट किया है तो अगर स्टेट फंक्शनर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया तो वो डिफरेंट सिचुएशन है। ठीक है, मैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के खिलाफ हूं और पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस नहीं होने चाहिए। आज हो रही है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के नहीं हो रही है सर? आज बात है कि आज जो आप थे, आप 9th के ऑनवर्ड देख लें, 9 से पहले देख लेना, 9 तारीख से पहले देख लें। आपने शेख रशीद को गिरफ्तार किया, फवाद चौधरी को गिरफ्तार। अगर मैं मिसाल देता हूं, मैं मिसाल देता हूं कि अगर किसी जगह डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने अगर उसने सेक्शन 144 लगा दी, ऑल्दो आप उसको चैलेंज करते हैं जी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इलीगल है, लेकिन एज लॉन्ग इट इज इन फोर्स, अगर उसको कोई वायलेट करता है तो मुकदमा तो दर्ज हो जाता है ना सर। लेकिन मुकदमा फिर मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज के खिलाफ क्यों नहीं दर्ज होता, जो यहां इस्लामाबाद में रेड जोन में जाके जलसा करते हैं सर? दे मूव्ड एन एप्लीकेशन बिफोर ए डिप्टी कमिश्नर। आर यू टेलिंग मी? अब हम दोनों के सर, मेरी बात सुने, मैं अमेरिका में नहीं रहता, मैं बर्तानिया में नहीं रहता, आप भी इसी मुल्क में रहते हैं। यू हैव अ वास्ट पॉलिटिकल एक्सपीरियंस, आपका तजुर्बा, मैं आपको पिछले 3 दहाइयों से जानता हूं। मसला यह है कि आपको ही पता, ये सियासी केसेस होते हैं, किसी को 144 के बावजूद जलसा करने की इजाजत होती है और किसी को आप घसीट के अंदर डाल देते हैं, ये सियासी फैसले होते हैं। देखें ये डिस्क्रिशन तो देखें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की डिस्क्रिशन है, लेकिन मैं समझता हूं कि सबसे चवल तरीन मुकदमा जो है वो 144 की वायलेशन है। तो चवल तरीन मुकदमों में लोग अंदर जा रहे हैं ना? मैं इसलिए कहता हूं कि ये देखें ना जी, 144 के प्री रिक्विजिट्स है। अगर आप सर, नलका चोरी का मुकदमा भी बना है फवाद चौधरी पर, नलका चोरी का, आपको याद है ना? साइकिल चोरी, टूटी चोरी कर ली उन्होंने, नलका चोरी का मुकदमा, नलका चोरी करके। मेरे नॉलेज में नहीं है। ठीक है, मैं आपकी नॉलेज में इजाफा कर रहा हूं। देखें जी, हम आपकी नॉलेज में भी इजाफा करते हैं, लेकिन एक बात ये तयशुदा बात है कि जब आप कहते हैं कि जी वी बिलीव इन रूल ऑफ लॉ,
یا کہتے ہیں آپ آئین کی بالادستی میں بلیو کرتے ہیں. اب اگر کوئی کنڈیشنلٹیز لگتی ہیں تو ان کنڈیشنلٹیز کو آپ اس کو وائلیٹ تو نہ کریں, آپ اس کو پراپر فورم پہ چیلنج کریں. سر پراپر اور آپ نے فورم challenge ضمانتیں کیا. دے رہا ہے, کچھ نہیں ہو رہا نا, مسئلہ یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اور نہیں, ضمانت دیتی ہے ضمانتیں دے عدالت, رہا وہیں سے ہے ایم پی او میں نا, دوبارہ وہ اٹھا کے ایک مقدمے میں دیتا ہے نا. علی محمد دیکھیں نا, خان, اب تو شیریں ضمانتیں مظاہری, blanket order ملکہ ہے. بخاری, میں تو آپ کو لسٹ بتا سکتا ہوں سر, نہیں, لیکن مجھے ایک نہیں. بات بتائیں جو خواتین کے ساتھ ہوا, پیپلز پارٹی واز کاشف ون یہ پارٹی, سنو, پیپلز پارٹی واز بخاری صاحب ون کاشف یہ پارٹی سنو جو کہ کہ آئین مقدمے بنے نہیں بنے, غلط مقدمے بنتے رہے نا. کاشف میں تو یہی تو hold کہہ رہا on ہوں, now. میں نے آپ کو پوری اسی لیے اپنا کریڈینشلز بتانے کی کوشش کی کہ جب یہ گرفتاریاں آپ لوگوں کی ہوتی تھی تو میں ہی کہتا ہوتا تھا یہاں بیٹھ کے غلط ہو رہی ہیں, نہیں ہونی چاہیے. پرابلم یہاں یہ ہے کہ اس لیے میں تو کہتا ہوں مجھے تو سائڈ پہ رکھیں. پیپلز پارٹی کا ایک اسٹرینتھ تھی جو ہمیشہ آئین اور قانون کی بات کرتی. آج خواتین کے ساتھ جو ہو رہا ہے, جو آئین, دیکھیں ہر چیز مقدمہ نہیں ہوتا. جمہوریت میں آپ بھی جانتے ہیں, پاکستان کی سیاست اور جمہوریت میں ان مقدمات کو بنایا ہی اسی لیے جاتا ہے تاکہ مخالف کو دبایا جائے, اور یہ ہو رہا ہے اور آپ خاموشی سے بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے ہیں. نو ہم خاموشی سے بیٹھ کے تماشا نہیں دیکھ رہے ہیں. ہم نے چیخیں نہیں ماری ان کی طرح جو ہمارے ساتھ جبر ہوتا رہا 4.25 سال. جس انداز میں چاند رات کو فریال تارپور کو اٹھا کے لے گئے جیل ہاسپٹل سے, ہم نے چیخیں نہیں ماری, ہم بھاگے نہیں وہاں سین سے. ہماری بیل ریجیکٹ ہوئی آصف علی زرداری صاحب کی تو ہم نے بڑا آنریبلی اپنی اریسٹ کوٹ کر دی, لیکن آپ ہم وہاں سے بھاگے نہیں, ہم نے جبر نہیں کیا. آپ لگاتار اس کو فیشزم کہتے رہے. تو بات ہے کہ جو اگینسٹ لا اینڈ کانسٹیٹیوشن کرے گا ہم اسے فیشزم کہیں گے. آج جو ہو رہا ہے وہ اگینسٹ دا لا اور کیا کہیں گے کانسٹیٹیوشن نہیں ہو رہا بخاری صاحب. آج میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی لینڈ آف دی لا کو وائلیٹ کرتا ہے تو اس کے ساتھ ہوگا سر, لیکن مجھے ہم تو اپنے آپ سر کو دیکھیں نو بڈی, دیکھیں نا, میں وہ آدمی پروو کرتے ہیں کورٹس میں. بالکل ٹھیک ہے, میں یہ ہم تو کورٹس میں پروو کرتے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں دو گھر بیٹھ کے پروو کرتے ہیں, یہ زمان پارک میں بیٹھ کے پروو کرتے کہ ہم انوسنٹ ہے. دو پوزیشنز ہیں سر. نہیں, یہ عمران خان صاحب کو بھی سب مقدمات کا سامنا کرنا چاہیے. یہ کسی کے لیے لیوریج نہیں ہے کہ آپ کے اوپر کوئی مقدمہ کرپشن کا بنے اور آپ کہیں کہ میں سامنا نہیں کروں گا. سب کو اپنے جواب دینے پڑیں گے. یہ بات اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. جو 9 مئی کو ہوا, میں پھر یہ کہہ دوں کہ یہ بات میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, عمران خان صاحب نے فرانس کے جو مظاہرے ہو رہے تھے اس کی مثال دی. وہاں ڈسٹنکشن کی گئی, جو بلوائی تھے ان کو گرفتار کیا گیا, ان کے خلاف مقدمات چلائے جا رہے ہیں, اور یہ اب بھی ہونا چاہیے. نوبڈی صحیح کہ جو شامل ہیں ان کو چھوڑ دیں. میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ بخاری صاحب آپ ایک حکومت ہیں, آپ حکومت ہیں, آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے کہ آپ کی حکومت میں فیشزم کیا ہو رہی ہے یا نہیں, کیا یہ گرفتاریاں ٹھیک ہیں, عورتوں کے ساتھ ٹھیک ہے, میڈیا کے ساتھ ٹھیک ہے یا غلط. آپ نے پوزیشن, آپ لوگ خاموشی سے پیچھے ہٹ گئے کہ جو ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے. خاموشی تو آج رضامندی ہے نا آپ کی. نہیں کاشف یہ بات نہیں ہے. ہم تو جو رائٹ از رائٹ اینڈ رانگ از رانگ, وی سے دیٹ. پھر کہنا کہ غلط ہو رہا ہے سر, اٹس اے ویری سمپل تھنگ. تو دیکھیں نا, میں کیوں کہوں یہ غلط ہو رہا ہے, وہ تو اسٹیبلش کرے نا جا کر کورٹ آف لا میں. آپ جب کہتے تھے غلط ہو رہا ہے, جو میں نے بیانات سنا ہے سر, یہ گرفتاریوں کے بعد ہو رہا ہے. نہیں, یہ تو کاؤنٹر ایلیگیشن آ رہا ہے نا. ثناء اللہ پہ آپ نے ہیروئن پلانٹ کر دی. اب انٹیریئر منسٹر ہوا ہے, مقدمے درج ہوتے ہیں کہ ثناء اللہ ہم پہ جھوٹے مقدمے بنا رہا ہے. تو لیٹس گیٹ آؤٹ آف دس سچویشن ناؤ. اب مجھے بتائیں, میں آپ سے ایک سیاسی سوال آخری, یہ آپ نے اپنے کنڈکٹ سے اسٹیبلش کرنا ہے. ٹھیک, میں آپ سے ایک بات کہتے رہے. سر مجھے ایک بات بتائیں بخاری صاحب, لیٹس اسیوم آپ تحریک انصاف کا حصہ ہوتے ہیں. جس مشکل میں آج تحریک انصاف پھنس گئی, یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر آ رہا ہے ان کے لیے؟ یار میری جماعت ایسی نہیں تھی. میں جس جماعت میں تھا نا اس کی اپنی پولیٹیکل ہسٹری ہے, اور ہم نے جو موقف اختیار کیا اس پہ ڈٹے بھی رہے, اور ہم نہ بھاگے نہ جان چھڑائی. پھانسی کا پھندا میرے قیادت نے قبول کر لیا, اور ہم نے بڑی بہادری اور دلیری سے ہمیں منع کیا گیا 27 دسمبر کو. لیکن آپ چاہتے ہیں سر کوئی اور پھانسی کے پھندے پر چڑھے, کسی کو ملک کی سیاست سے باہر نکالا جائے, کوئی پارٹی ختم کی جائے, آپ چاہتے ہیں یہ سارا ہونا چاہیے اس ملک میں؟ اگر ایز پیپلز میں بلیو کرتا ہوں کہ ہم تو قانون کی اور آئین کی بالادستی پہ بلیو کرتے ہیں, اور وہ جو گارنٹیز کرتا ہے کانسٹیٹیوشن رائٹس,
ان رائٹس کو وائلیٹ نہیں ہونا چاہیے. میں بلیو کرتا ہوں اس میں. جی تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے کاشف عباسی اور نیئر بخاری کی مکمل گفتگو سنی، نیئر بخاری کا یہی کہنا تھا کہ میں اس چیز کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں کہ کسی پارٹی کو بالکل ختم کرنے کے بارے میں سوچا جائے یا کسی پارٹی کے بارے میں اتنا برا برا کہا جائے یا کسی پارٹی کو اتنا دبانے کی کوشش کی جائے جس طرح پی ٹی آئی کے ساتھ کیا جا رہا ہے یا جس طرح پی ٹی آئی کے لیڈران کے ساتھ کیا جا رہا ہے. یہ بالکل غلط ہو رہا ہے اور یہ مانتے ہیں کہ ہماری حکومت کے دوران یہ فاشسٹ جو نظام چل رہا ہے اس کو رکنا چاہیے، کیونکہ یہ جو نظام چل رہا ہے یہ آنے والے دنوں کے اندر بھی چل سکتا ہے. اس کو روکنا چاہیے کسی نہ کسی طریقے سے بھی. جیسا کہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہماری لیڈرشپ آلریڈی پھانسی کا پھندا جو ہے وہ قبول کر چکی ہے اور یہ میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ کسی اور لیڈر کے لیے بھی پھانسی کا پھندا جو ہے وہ انتظار کر رہا ہو. لہذا کاشف عباسی کی شو کے دوران نیئر بخاری نے کافی انٹرسٹنگ سی گفتگو کی، آپ نے بھی سنی. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ مزیدار ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر یور سیلف. بائے بائے.